السلام علیکم ویورز، کیسے ہیں آپ سب؟ خیریت سے ہیں؟ میں ہوں آپ کے ساتھ موجود بابر خورشید، اور آپ دیکھ رہے ہیں میرا یوٹیوب چینل ایکسپلور ود پی کے۔ برادر اینڈ سسٹرز، اس وقت میں موجود ہوں لسبن کے اندر، اور آج صبح سے لے کر ایک کنٹینیوسلی بحث چل رہی ہے واٹس ایپ گروپس کے اندر، فیس بک گروپس کے اوپر، اور ٹک ٹاک اور یوٹیوب کے اوپر، کہ جو ان لوگوں کے لیے جن کے فرسٹ بایو میٹرک ابھی ہونے ہیں، اور ان کے لیے کنٹینیوسلی بحث چل رہی ہے کہ ان کو ای میل ریسیو ہو رہی ہیں، لائک جو اکتوبر والے ہیں، نومبر والے ہیں، دسمبر والے ہیں، اسٹیل جو مئی جون جولائی والے ہیں۔ ابھی اس میں پرابلم یہ آ رہی ہے کہ کچھ لوگوں کو ریسیو ہو چکی ہے جو کہ لاسٹ ایئر سے بلانگ کرتے ہیں، اور کچھ ان کو ریسیو ہو چکی ہے جو کہ اس ایئر سے بلانگ کرتے ہیں، چاہے وہ جولائی والے ہوں یا جون اور مئی والے۔ لیکن جو لوگ لاسٹ ایئر سے ہیں ان کو کچھ کو ریسیو نہیں ہو چکی، اور جبکہ جو اس ایئرز والے ہیں 2024 والے، ان کو ریسیو ہو رہی ہیں کہ آپ اپنے ڈاکومنٹس کو اپلوڈ کریں، اور کچھ فیس بھی بتائی جا رہی ہے ڈاکومنٹس کو اپلوڈ کریں، تمام ڈاکومنٹس کو نئے سرے سے۔ لیکن ہماری جو بھی سرچ ہے اس کے متعلق، لسبن کے وکلا سے بھی بات ہو چکی ہے، جبکہ آؤٹ آف لسبن سے بھی کچھ وکلا سے بات ہو چکی ہے، تو بیشتر وکلا کا یہ کہنا ہے کہ ابھی اس جو نیوز میں کوئی اتنی صداقت نہیں ہے ان ای میلز میں۔ بہتر ہے آپ لوگوں کے لیے کہ آپ لوگ ویٹ کریں جب تک کہ کوئی اتھینٹک ریزن سامنے نہیں آ جاتا، اتھینٹک نیوز نہیں سامنے آ جاتی، اس وقت تک آپ اپنے پورٹل کو مت چھینے، اپنے ساپا پورٹل کو مت چھینے، اس کی ای میلز وغیرہ کو مت چھینے۔ اس کے بیشتر ابھی یہاں پہ کچھ لوگوں کے ساتھ یہ ہو رہا ہے کہ جو ان کا ایم آئی نمبر تھا، جو کہ ان کے سبمیشن کے ٹائم تھا، اور جو اب ایم آئی نمبر ہے جو کہ ان کو ریسیو ہوا ہے، وہ میچ نہیں کر رہا۔ ٹھیک ہے، وہ میچ نہ کرنے کا مقصد یہی وکلا کہنے ہیں کہ ابھی تک اس نیوز میں کوئی اتھینٹیکیشن نہیں ہے، اور کلیریفیکیشن نہیں ہے کہ یہ سچ ہے یا نہیں سچ۔ تو ہمارا آپ کو یہی ایڈوائز کرنے کا مقصد یہی تھا، ویڈیو بنانے کا بھی مقصد یہ ہے کہ آپ 2 سے 3 دن کے لیے ویٹ کریں، اس میں جو بھی اپڈیٹس آئے گی ہم آپ کے ساتھ شیئر کریں گے انشاءاللہ، وہ کس طریقے سے کیسے آپ کو اپنی ڈیٹس اور اس کے حوالے سے آپ کو آگے نیکسٹ پروسیس اپنا چلانا ہے۔ تو بہتر یہ ہے کہ آپ ہماری ویڈیو کا انتظار کریں، 2 سے 3 دن کا انتظار کریں، جب وہ کلاس میٹنگ ہو جائے گی تو ہم آپ کو مزید گائیڈ کریں گے۔ اس شارٹ ویڈیو بنانے کا مقصد یہی تھا کہ کوئی بھی بندہ اب جلد بازی میں اپنا نقصان نہ کر بیٹھے، چاہے وہ پیسوں کا ہو، چاہے وہ اپنے ڈاکومنٹس کا ہو۔